الرحمن الرحيم أبواب القدر ان ابواب کے اندر مصنف رحمت اللہ علیہ تقدیر کے متعلق مسائل بیان کرنا چاہتے ہیں. ایک ہی تقدیر قدر بھی اس کو کہتے ہیں اور ایک ہی قضا. تقدیر قدر کا معنی ایک چیز کا اندازہ لگانا, ایک چیز کو پہلے خاکے کے طور پر تیار کرنا, اور قضا کا کیا معنی پھر اسی خاکے کے مطابق اس کو کیا کرنا, وجود میں لانا. جیسے ایک انجینئر ہوتا ہے نا, پہلے کیا کرتے ہیں خاکہ نقشہ بناتے, اس کے بعد عمارت کھڑی کرتا ہے. تو اسی طرح قدر و قضا بھی ہے. ان ابواب کے اندر یہ بیان کرنا چاہتے کہ دیکھیں تقدیر پر ایمان لانا فرض ہے اور اس کے متعلق ڈسکس کرنا, فضول بحث کرنا منع ہے شریعت میں. تو تمام مسائل کے اندر ترتیب سے آ رہے, کہہ رہے کہ ابواب القدر عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باب ما جاء من التشدید فی الخوض فی القدر. اس باب کے اندر بیان کرنا چاہتے کہ تقدیر کے اندر بحث مباحثہ کرنا, دست اندازی کرنا, فضول بحث کرنا, یہ شریعت میں شدید ایسے شدید نہیں آئی ہے. تشدید منع یعنی تقدیر کی ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمائے فی الخوض دست اندازی کرنا, القدر تقدیر کے متعلق یعنی تقدیر کے متعلق گفتگو کرنا کہ کیا چیز ہے اور کیا حقیقت ہے اس کی, اس کو کوئی نہیں جان سکتا. وبه قال حدثنا عبد الله بن معاويه الجمحي قال اخبرنا صالح بن صالح المري عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه قال یہ کہتے ہیں کہ خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نحن نتنازع فی القدر, کہ ایک مرتبہ ہم تقدیر کے متعلق کچھ بحث کر رہے تھے. تنازع کا کیا معنی؟ منازع کر رہے تھے. منازع کا کیا معنی؟ یعنی عام بحث کر رہے تھے. تو پیغمبر سے اسی اثنا میں نکل کے ہمیں دیکھ لیا کہ لوگ لگے ہوئے بحث کر رہے, تقدیر کے متعلق گفتگو کر رہے. غاضب وغصہ ہو گئے, حتى احمر وجهه, یا تک اس کا چہرہ سرخ ہو گیا. حتى كأنما فقح في وجنتيه الرمان, گویا کہ اس کے رخساروں پر انار کا سرخ پانی ڈالا گیا ہے. جیسے انار کا پانی سرخ ہوتا ہے نا کسی کے چہرے پر لگا دیا جائے, تو اسی طرح اس کا چہرہ غصے کی وجہ سے سرخ ہو گیا, لال پیلے ہو گیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام. فقال پھر فرمائے کہ اب ابھی ہاد ارسلت الیکم, کیا تم اس کا حکم دیا ہے کہ تقدیر کے متعلق آپ گفتگو کرے, کہ اسی کا تمہیں حکم دیا گیا ہے, کیا اسی مقصد کے لیے میں بھیجا گیا ہوں کہ آپ لوگ تقدیر کے متعلق گفتگو کرے, تنازع کرے. یہ خوب یاد رکھی کہ انما ہلک من کان قبلکم حین تنازعوا فی ہذا الامر, کہ تم سے پہلے امتیں جو ہلاک ہو گئی ہے, برباد ہو گئی ہے, ان کی تباہی کا جو سبب بنا ہے وہ یہی تقدیر کے اندر قزول جگڑنا اور بحث کرنا ان کے لیے سبب بن گیا. عزمت علیکم, میں تاکید کے ساتھ تمہیں کہتا ہوں, قسم دے کر کہتا ہوں کہ ان لا تنازعوا فیہ, کہ ان اس کے متعلق کوئی گفتگو نہیں کرنا, بس آمنا وصدقنا کہا کرو. آمنا وصدقنا, سمعنا واطعنا, سن لیا مان لیا. ایمان لاتے ہیں تصدیق کرتے, بس اس سے کام لو. وفی الباب عن عمر وعائشہ وانس, هذا حدیث غریب لا نعرف الا من هات لاج من حدیث صالح المری له غرائب يتفرد بها. باب اسی مقابل باب یہ کہہ رہے کہ وزی قال حدثنا یحیی بن حبیب بن عربی قال اخبرنا المعتمر بن سلیمان قال اخبرنا ابی عن سلیمان عن الاعمش عن ابی صالح عن ابی حریرت رضی اللہ عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, حضرت ابو ریرہ نقل کر رہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا, ایک مرتبہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان کچھ گفتگو ہو گئی, تو یہ کہہ رہا کہ احتج آدم و موسیٰ, کہ ایک مرتبہ آدم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام آپس میں مکالمہ کرنے لگے, گفتگو کرنے لگے.
جیسے عموماً انسان کیا کرتے آپس میں مباحثے کرتے ہیں. فقال موسیٰ, موسیٰ علیہ السلام نے تخجیل کے طور پر کہا, اسی علماء نے تعبیر ایسا کیا, اس کا یہ معنی نہیں ہوگا کہ موسیٰ علیہ السلام نے تخجیل کرتے ہوئے ایسا کہا, بلکہ اس نے ویسے اپنے آپ کو سمجھانے کے لیے اور اسی طرح سے اس بات کی حقیقت معلوم کرنے کے لیے کہا کہ یا آدم, اے ہمارے ابا جان, انت الذی خلقک اللہ بیدہ, تم تو وہی ہنر کی جس کو اللہ رب العزت نے بلا واسطہ پیدا کیا. خلقک اللہ بیدہ کیا میں نے فرشتوں کے ذریعے پیدا کیا نا, یعنی اللہ نے آپ کو بڑی کیا دی ہے, شان دی ہے, بہت محترم و مکرم ہو. ونفخ فیک من روحہ, اور اپنی روح میں سے تم میں ڈالا. تو یہ معنی نہیں نعوذ باللہ کہ اس کا جز معنی یہ ہے نا کہ اللہ رب العزت نے پھر آپ کے اندر روح پھونکی. تو یہ جو ظاہری الفاظ ہیں اس کے عام ترجمے آپ نہیں کیا کریں گے لوگوں کے سامنے, بلکہ اس کا مطلب معنی نکالیں گے, یعنی جو اس کا کیا بنے, مقصد بنے. لوگوں معنی ہر جگہ نہیں کیا جاتا کہ وانا پختی کا میں روح ہی کا کیا معنی, یعنی روح پھونکی. اتنی ساری خصلتوں کے باوجود پھر آپ نے کیا کر دیا, اغوی تنا سا لوگوں کو گمراہ کیا. اسی ظاہری معنی تو اس کا یہ بنتا ہے نا, اس کا معنی نہیں کریں گے. اغوی تنا سا کا معنی یہ ہے کہ آپ کی وجہ سے کہ جب آپ نے شجرہ ممنوعہ کو کھایا نا تو آپ بھی جنت سے نکالے گئے, تو آپ کی وجہ سے لوگ بھی کیا ہو گئے, راستے سے بے راستہ ہو گئے. اغوی تنا سا کہ کیا معنی, کہ لوگوں کو بے راستہ کر دیا, لوگوں کو سیدھے راستے سے کیا کر دیا, اور راستے پر ڈال دیا. یعنی یہ کوئی زبردستی والا کام نہیں تھا, تقدیر انتے ہو چکا تھا کہ ایسا ہوگا. وَأَخْرَجْتَهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ, اور ان کو جنت سے نکال دیا, کیونکہ اگر آپ ایسا دانا نہ کھاتے ممنوع شجرہ تو آپ بھی نہ نکالے جاتے, آپ کی اولاد بھی نہ نکالی جاتے. لیکن سب کچھ تقدیری بات نہ طے ہو چکی تھی, کے متعلق تو کسی کو معلوم نہیں ہوتا نا, علم غیب سے متعلق چیزیں ہیں. قال کہ پیغمبر سن کی روایت فرماتے کہ فقال آدم, تو آدم علیہ السلام نے جواباً حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہو کر کہا کہ انت موسیٰ الذی اصطفاک اللہ بکلامہ, کہ تم تو وہی موسیٰ ہو, وہی خدا کے پیغمبر ہونا جو چنیدہ ہو, برگزیدہ, کہ اللہ نے تجھے چن لیا ہے اپنے کلام کے لیے, کہ تجھے کلیم اللہ بنایا. کہ آپ سے بلا واسطہ گفتگو کرتے تھے, بعض اوقات جبریل کے بغیر آپ کو وہی کرتے تھے. اتلومنی علی عمل عملته كتبه الله علی قبل ان يخلق السماوات والارض, کہ کیا اس کام کے متعلق اس کام پر بھی مجھے ملامت کرتے ہو کہ جس کے لیے اللہ نے پہلے سے لکھ دیا تھا کہ یہ میں کر جاؤں گا آسمان و زمینوں کی پیدائش سے پہلے. یعنی تو بہت پہلے سے ہو چکا تھا نا, کس طرح کا کام, کس طرح پر آپ کیوں مجھے جو ہے شرمندہ کرنا چاہ رہے یا ملامت کر رہے. یہ ظاہری الفاظ کے معنی ہے, حقیقی معنی سے نہیں بنتے. ہمارے پاس الفاظ نہیں کہ جس کی ہم کیا کر سکے, تعبیر کر سکے ادب کے ساتھ. قال آپ علیہ السلام فرماتے کہ فحج آدم موسیٰ, فحج یا بر آدم اس کے لیے فاعل موسیٰ مفعول ہے, کہ موسیٰ علیہ السلام پر آدم علیہ السلام غالب آ گئے جب اس طرح کی بات کہی. وفی الباب عن عمر عن عمر و جندب هذا حدیث حسن غریب من هذا الوجه من حدیث سلمان التیمی عن الاعمش وقد رواه بعض اصحاب الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه وقال بعضهم عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. تو دیکھیے یہاں پر جو مکالمہ ہوا تھا ان دونوں کے درمیان کب ہوا تھا اور کس کو ہوا تھا, کہاں پر ہوا تھا. بعض علماء حضرات فرماتے کہ ان کی روحوں کو مصور کر دیے گئے تھے, ان کی جو روح تھی نا مشکل کی گئی تھی, تو ان کا آپس میں کیا ہو گیا, عالم ارواح میں یہ مکالمہ ہوا تھا. جبکہ بعض علماء حضرات فرماتے کہ نہیں, آسمان میں ہوا تھا, کہ آدم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی روح کو مصور و مشکل کر دیا گیا تھا. بعض علماء فرماتے کہ نہیں, بلکہ آدم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے, یعنی موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں آدم علیہ السلام زندہ کیے گئے تھے نا, پھر آسمان میں سے مکالمہ ہوا.
تو جس طریقے پر بھی ہوا ہونا، اصل میں بات یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ان کے درمیان جو گفتگو ہوئی اسے ایک مسئلہ سمجھانا چاہتے ہیں. ایک مسئلہ تو صحیح ہے کہ دیکھیے تقدیر کا حوالہ دینا درست نہیں، اگر کسی سے گناہ ہو جائے کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو وہ ایسا حوالہ نہیں دے سکتا کہ یار یہ تو تقدیر میں میرے لیے طے ہو چکا تھا نا اسی لیے ایسا کام ہوا. تو پھر اگر آپ کہے کہ آدم علیہ السلام نے پھر کیوں تقدیر کا حوالہ دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو کام اس سے ہوا یہ تو آسمان و زمین کے پیدا سے بھی پہلے طے ہو چکا تھا، تو اس کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام خاموش ہو گئے. تو اصل میں تقدیر کا حوالہ آدم علیہ السلام نہیں دینا چاہ رہے تھے بلکہ یہ سمجھانا چاہ رہے تھے کہ دیکھیے جو کام مقدر ہو چکا تھا نا تو اس میں آپ مجھے کیوں ملامت کرے، یعنی اس طرح کے کاموں میں کیا کرنا، کسی پر حرمگیری کرنا مناسب نہیں. ایک وجہ یہ. دوسری وجہ کہ دیکھیے آدم علیہ السلام نے جیسی بات کہی نا اصل میں اللہ رب العزت نے یہ جو اجتہادی لغزش تھی نا اللہ نے معاف فرمائی تھی، پھر بھی موسیٰ علیہ السلام کو کیا کرنا، اس پر حرمگیری کرنا اور اس کو کیا کرنا بحث میں لانا نا مناسب نہیں تھا، کیونکہ جو چیز معفو ہونا معاف کی گئی اس کے متعلق بات کرنا منع ہے اللہ کے ہاں. اسی لیے کیا ہو گئے، موسیٰ علیہ السلام پر آدم علیہ السلام غالب آ گئے. اور ایک وجہ یہ کہ دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اس لیے غالب آ گئے نا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو لغزش ہو گئی تھی اس کو علماء کی تعبیر میں، علماء کی اصطلاح میں خطا اجتہادی سے لغزش سے تعبیر کرتے کہ جس کا درجہ معصیت ذنب عصیان سے کم ہوتا ہے، یعنی وہ کوئی گناہ کا کام نہیں ہوتا لیکن جو اخص الخواص ہوتے نا انبیاء اکرام علیہ السلام کے حسنات الابرار سیئات المقربین کی وجہ سے وہ چیز اللہ کے ہاتھ اچھی نہیں لگتی نا، اس پر بھی اللہ رب العزت گرفت فرماتے ہیں، لیکن وہ ہوتا کیا ہے اجتہادی غلطی ہوتی ہے، تو اس اجتہادی غلطی پر کسی کو ملامت کرنے کا حق حاصل نہیں. اسی لیے کیا ہو گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام اس بات میں مغلوب ہو گئے. آگے دیکھ لیے فرمانے کے باب ما جاء فی الشقاوت والسعادت، اس باب کے اندر بیان فرمانا چاہ رہے کسی کا بدبخت ہونا، کسی کا سعادت مند ہونا، نیک بخت ہونا، یہ بھی تقدیر کا لکھا ہوا مسئلہ ایسے ہو چکا ہے. قال حدثنا بندار قال اخبرنا عبد الرحمن بن مهدي قال اخبرنا شعبة عن عاصم بن ابي الله قال سمعت سالم بن عبد الله يحدث عن ابيه قال قال عمر يا رسول الله مرتبه مر بن بلد في فتك يا خدك يا رسول الله ارايت ما نعمل فيه امر مبتدا او مبتدا او فيما قد فرغ منه. کیا رسول اللہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ کوئی شروع والا کام ہے، امر مبتدا سے بدعتی مراد نہیں یا پر لغوی معنی مراد، یعنی جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں امر مبتدا ہے یا پہلے سے طے ہو چکا ہے، یعنی سے فراغت ہو گئی، یعنی اللہ نے لکھ دیا ہے. قال آپ علیہ السلام نے جو دی کہ فیما قد فرغ منہ یا ابن الخطاب، کہ جو کچھ ہو رہے ہیں نا یا جو کچھ بھی لوگ کر رہے ہیں اسے فراغت ہو گئی ہے، یعنی اللہ نے پہلے سب کچھ لکھ دیا ہے. پھر اس کو ذرا سا اشکال پیدا ہوا گا نا کہ یار پھر جب سب کچھ طے ہے نا تو پھر نیک عمل کرنے کی کیا ضرورت یا برے عمل سے بچنے کی کیا ضرورت، کیونکہ جو کچھ لکھے وہ تو ہو کر رہے گا. تو آپ علیہ السلام نے سمجھا ہے کہ غلط فہمی کسی کو نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جو کام آپ کے لیے آسان لگے تو سمجھ لو کہ آپ اسی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، جس کام کی آپ کو توفیق مل رہی تو سمجھ لے کہ شکر ہے میرا میلان جب اسی طرح ہو رہا ہے نا تو شاید اللہ نے میرے لیے ہی طے کیا ہوا ہے. وکل میسر، ہر کسی کے لیے وہ کام آسان کیا ہوا ہوتا ہے، یعنی ہر کسی کے لیے توفیق دی گئی ہے. کل میسر کا کیا معنی، موفق، اسے توفیق دی گئی ہے. اما من کان من اہل السعادہ، کہ وہ شخص جو سعادت والے لوگوں میں سے ہو نا، سعادت مند میں سے ہو، فإنه يعمل للسعادة، انہی کی کا کام کرے گا، سعادت کی کام کرے گا. وہم من کانا اہل الشقاء، من اہل الشقاء یا شقاء، کہ جو بدبخت میں سے ہونا، فإنه يعمل للشقاء، جو بدبخت جسے کام کرے گا.
وفي الباب ينالين وحذيفة بن يسيد وأنس وعمران بن حسين، هذا حديث حسن صحيح. وبه قال أخبرنا الحسن بن علي الحلواني قال أخبرنا عبد الله بن نمير ووكيعنا عن الأعمش عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي رضي الله عنه قال فرمارك بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ينكت في الأرض، کہ ہم پیغمبر اسلام کے ساتھ بیٹھے تھے کہ اسی اثنا میں کیا ہو گیا، پیغمبر اسلام زمین کو کریدنے لگے، نہ کتین کو تو پھر ارتا مانا ہے نہ خون سے لکڑی سے یا کسو زمین کو کریدنا اور زمین کی کیا کرنا ادھر ادھر کرنا، جیسے کیا کرتے ہیں پرند اگر ہم اپنی چونچ سے زمین میں سوراخ لگاتے ہیں، اس رفع رأسه الى السماء، آپ علیہ السلام نے آسمان کی طرف اچانک سر اٹھایا، ثم قال پھر فرمایا کہ ما منکم من احد الا قد علم، کہ تم میں سے ہر کوئی یہ پہچان گیا ہے، قال وكيعا الا قد كتب مقعد من النار ومقعد من الجنه، کہ تم میں سے ہر کسی کو اس کا ٹھکانا لکھ دیا گیا ہے قالت پھر صحابہ حضرات نے پوچھا کہ یا رسول اللہ جب کچھ سب کچھ طے ہے نا کہ جس کا ٹھکانہ جہاں پر ہے وہی جائے گا نا، تو افلا نتکل یا رسول اللہ، پھر کیا بس توکل سے کام نہیں لیں گے، کیا مانا یعنی سب کچھ چھوڑ جائیں گے نا، بس ٹامکٹویا کریں گے اور اسی طرح سے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر پاؤں پہ پاؤں ڈال کر بس بیٹھ جائیں گے، ضرورت کیا ہے محنت کی؟ قال آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسا کبھی بھی نہ سوچیے، غلط سوچے، لا لا اے عملو، عمل کرو، محنت کرو، خوب مشقت اٹھاؤ، تم پر محنت کی ذمہ داری ڈال دی گئی ہے، نتیجہ اللہ کے سپرد ہے کہ فکل میسر لخلق له، ہر شخص کو توفیق ملتی ہے ہر اس چیز کی جس کے لیے پیدا کیا گیا ہے، هذا حدیث حسن صحیح. یعنی ویسے تو یہ احادیثی بات ہے نا، اگر کوئی سمجھنا چاہے پھر تو ظاہر سی بات ہے نا کہ جسے لوگ کہتے ہیں عام طور پر، اور اسی طرح سے لیکچر میں بھی بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنی قسمت بدل سکتے ہیں، قسمت بدلنے کا کیا مانا کہ یہ جو میری غربت ہے ختم ہو جائے گی، میں محنت کروں گا، رات دن لگ کر کیا کروں گا، اپنی قسمت بدل لوں گا وغیرہ، اسی طرح سے جو کیا کرتے ترقی کے رٹ لگانے والے لوگ کہتے ہیں نا کہ ترقی تب ہو جائے گی جب ہم کیا کریں رات دن محنت میں لگے، یہ نہ کہے کہ یہ مرد یہ زن ہے، بس زنانہ ہو یا مرد ہونا سب کیا کر کے لگ کر ترقی کرے، آگے بڑھے، ہر پل ایک قدم آگے کی اگر نظریہ اپنائے نا تو پھر انشاءاللہ ہم اپنی قسمت بدلنے کے، قسمت سے مراد ان کا یہی ہے نا کہ کیا کرے اپنی زندگی بدل دے وغیرہ، دنیا میں اپنے لیے بہت کچھ جمع کرے، تو دنیا کے متعلق تو لوگ بڑے ہوشیار ہیں، جیسے اللہ فرماتے کہ یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الاخره هم غافلون، کہ دنیا کے متعلق یہ دنیا دار لوگ بہت کچھ جانتے لیکن آخرت سے غافل ہے، تو جو کہتے کہ ہم اپنی قسمت خود بدل سکتے نا تو دنیاوی اعتبار سے کہتے نا، تو پھر ان کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ کبھی بھی تو تقدیر کا حوالہ نہیں دیتے دنیا کے متعلق کہ چلو چھوڑ بیٹھو، کچھ بھی نہ کماؤ، کچھ بھی نہ کرو، مشقت محنت نہ اٹھاؤ، کیونکہ سب کچھ ہمارے لیے طے ہو گیا ہے نا کہ جو کچھ دینا ہے وہ اللہ کی طرف سے مل جائے گا، تو پھر کیوں اتنی ساری محنت اٹھائے، کیوں مشقت سے برداشت کرے، تو اگر یہی سوچے نا تو پھر دین کے متعلق بھی کیا کرنا چاہیے، خوب کوشش کرنی چاہیے تاکہ آدمی کیا کرے اپنی قسمت بدل لے، کہ دنیا کے متعلق تو کوئی تقدیر کا حوالہ نہیں دیتا لیکن جب دین کی بات آ جاتی نا تو پھر تقدیر کے لٹ لگاتے کہ یار یہ تو ویسے بھی طے ہو چکے، کیوں جو ہے محنت کرے، عمل کرے، هذا حدیث حسن صحیح. باب ما جاء ان الاعمال يئن الاعمال، باب ما جاء ان الاعمال بالخواتيم، اس باب کے اندر بیان فرمانا چاہ رہے کہ دیکھیے بعض اوقات ایک انسان نیک اعمال کر رہے ہوتے لیکن آخر میں کیا ہو کر خاتمہ، سوئی خاتمے کی وجہ سے جہنم جاتا ہے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ایک آدمی پوری زندگی برے اعمال کر رہا ہوتا ہے لیکن آخر میں اللہ رب العزت اسے کلمہ شہادت نصیب کر جنتی ہو جاتا ہے، اسی لیے فرمایا نا کہ خاتمے کے اعتبار سے اعمال کا نتیجہ نکلے گا، کہ اگر اس کا خاتمہ اچھا ہو جائے تو نیک بخت، اگر خاتمہ برا ہو جائے نعوذ باللہ تو کیا ہوگا، بدبخت ہوگا، شقی ہوگا، تو اصل میں سے یہ بات بتانا چاہتے کہ دنیا میں جو ہم اعمال کرتے ہیں نا
اس کے متعلق ہم بہت زیادہ ہم بہت زیادہ ہوشیار رہے، محتاط رہے، ڈرتے رہنا چاہے. بہت کچھ پڑھ رہا ہوں، دین کی باتیں کر رہا ہوں، دین سیکھ رہا ہوں وغیرہ، اور بہت سارے لوگ گمراہ ہے، پاسے کے فاجر ہیں، اور اپنے آپ کو کیا سمجھے، حالات سمجھے، تو ممکن ہے کسی لوگوں کا خاتمہ خراب ہو. بلکہ ہمیشہ کے متعلق کیا کرے، دوسرے مسلمانوں کو اپنے آپ سے اوپر سمجھے، اپنے سے اعلیٰ سمجھے. جیسے کہ مولانا تنویر رحمت اللہ علیہ فرماتے کہ ایک مسلمان کو تو فی الحال میں اپنے آپ سے زیادہ سمجھتا ہوں، کیونکہ خاتمے کے اعتبار سے مجھے معلوم نہیں نا کہ میرا خاتمہ علی الایمان ہوگا یا نہیں، اور کافر کو با اعتبار معال جو ہے اپنے آپ سے بہتر سمجھتا ہوں، کیونکہ ممکن ہے کہ اگر میرا خاتمہ کیا ہو جائے، برا ہو جائے نا، سوئی خاتمہ ہو جائے اور اس کا اچھا خاتمہ ہو جائے تو مجھ سے بہتر ہوگا. اسی طرح کسی نے ایک بزرگ سے پوچھا کہ کتا اچھا ہے یا تم اچھے ہو، اس نے کہا کہ اگر میرا خاتمہ ایمان پر ہو جائے نا پھر تو میں اس کتے سے افضل ہوں، لیکن اگر میرا خاتمہ کیا ہو جائے کفر پر ہو جائے نا تو پھر یہ کتا مجھ سے افضل ہے، کیونکہ وہ تو جہنم نہیں جائے گا نا، کون ترابن ہو جائے گا، مٹی بن جائے گا، اور میں تو جہنم کا ایندھن بنوں گا. اسی لیے فرمایا کہ دیکھیے، زندگی میں اپنے نیک اعمال پر کبھی بھی گھمنڈ میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، کبھی بھی فخر و غرور میں بڑائی اور نخوت میں نہیں آنا چاہیے کہ میں بڑا نیک ہوں، سارے لوگ گمراہ ہے، میں بزرگ ہوں، سارے لوگ کیا ہے برباد ہو رہے. یار سارے لوگ آج کل کیا ہو گئے، گمراہ ہو گئے، جسے لوگ کہتے ہیں نہیں، خود پر نظر رکھو، اپنا ایمان بناؤ، اپنا خاتمہ بناؤ، اپنی فکر کرو، اور اپنی فکر کے ساتھ دوسرے کی تبلیغ کرنا، دوسروں کو کیا کرنا، دعوت دینی بھی شامل ہے. تو ایسا کرے، اپنی عیوب پر نظر رکھے، دوسرے کے عیوب پر نظر نہ رکھے، ورنہ اس شخص کا خاتمہ خراب ہو سکتا ہے. اسی کے متعلق فرما رہے کہ دیکھو، ابھی قال حدثنا حناد قال اخبرنا ابو معاویہ عن الاعمش عن زید بن وهب عن عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ قال فرما رہے کہ قال حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ السلام نے ہمیں یہ بات بیان فرمائی ہے، وہ صادق المصدوق سچ پیغمبر صادق مصدوق ہے، کہ ان احدکم یجمع خلقه فی بطن امه، کہ جب تم میں سے کسی کا ڈنچا بن رہا ہوتا ہے نا، ماں کے پیٹ میں جب بچہ بن جاتا ہے تو اس کی جو خلقت ہے، باڈی، جسم وغیرہ جو جمع کیا جاتا ہے نا، فی بطن میں پھر بہین یومن، کہ یہ نطفہ جو ڈالا جاتا ہے نا رحم میں جاتا ہے، مل کر یہ 40 دن تک ایسے ہی رہتا ہے، پھر اس کے بعد کیا بن جاتا ہے، ثم یکون علقتا، پھر وہ جمع ہوا خون بن جاتا ہے، مثل ذلک، کہ اسی طرح 40 دن گزر کر ثم یکون مضغہ، پھر اس سے گوشت کا لوتڑا بن جاتا ہے، مثل ذلک، اس طرح 40 دن وغیرہ گزر کر پھر جب یہ کیا بن جائے، مکمل بچہ بن جائے نا 4 مہینے کے بعد، ثم یرسل اللہ الیہ الملک، کہ پھر اللہ رب العزت اس کی طرح کے فرشتہ بھیج دیتا ہے، کہ فینفخ فیہ روح، کہ بامر الہی اس میں روح ڈالی جاتی ہے، روح پھونک دیتا ہے، وہی عمر بے اربع، اور پھر اسے حکم دیا جاتا ہے کہ 4 چیزیں لکھ دو اس کے لیے، یکتب رزقہ یا یکتب رزقہ، اس کا رزق لکھ دیتا ہے کہ اس کا اتنا رزق ہوگا، دنیا میں اتنا کھائے گا، اتنا پیے گا، وہ اجلہ، اور اس کی اجل، کہ موت کب آئے گی اور کتنا زندہ رہے گا، وہ عملہ، اور اس کا عمل، عمل صحیح ہو یا عمل صالح، وہ شقی و سعید، پھر نتیجے کے طور پر کہ وہ نیک بخت یا بدبخت. فوالذي لا اله الا غيره قال صلى الله عليه وسلم کا کر کہ ان احدكم لا يعمل بعمل اهل الجنه، کہ بعض اوقات میں سے ایسا شخص بھی ہوتا ہے کہ وہ تو تمام زندگی نیک اعمال کرتا ہے، جنتیوں کے اعمال کرتا ہے، ختم يكون بينه وبينها الا ذراع، کہ اس کے اور جنت کے درمیان صرف ایک گز کا فاصلہ رہ جاتا ہے، لیکن ثم يسبق عليه الكتاب، اس پر کتاب غالب آ جاتی ہے، تقدیر، ويختم له بعمل اهل النار، اس کا خاتمہ جہنمی پر ہو جاتا ہے. کیا مانا؟ ان نعوذ باللہ کافر مرے، مشرک مرے، فیدخلہا جہنم میں داخل ہوگا. وَإِنَّا حَدَكُمْ يَوَانَّا حَدَكُمْ لَيَعْمَلَ بِعَمَلِ عَلِ النَّارِ، کی کبھی سوتے کہ ایک انسان پوری زندگی نافرمانی میں لگا رہتا ہے، حتی مَا يَكُنُ بَيْنَهَا بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَاعٌ، کی اس کے اور جہنم کے درمیان صرف ایک گز کا فاصلہ رہ جاتا ہے. ثم يسبق عليه الكتاب،
لیکن تقدیر اس پر غالب آ جاتی فیختم له بعمل اہل الجنہ کی جنتیوں کی طرح اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے کہ مثلا کلمہ طیبہ وغیرہ پڑھ کر آخر عمر میں ایمان لاتا ہے تو فیدخلوها جنت جائے گا هذا حدیث حسن صحیح اسی لیے اپنے اوپر جو ہے نازانی رہنا چاہیے کہ میں تو بہت کچھ کر رہا ہوں اور بہت اچھے عمال کر رہا ہوں سارے لوگ گمراہ ہیں سارے لوگ میرے سامنے کچھ بھی نہیں ہے وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال اخبرنا يحيى بن سعيد قال اخبرنا الاعمش قال اخبرنا زيد بن وهب عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر مثله في الباب عن ابي هريره وانس سمعته آگے فرما رہے کہ سمعت احمد بن الحسن رحم اللہ قالو کہتے کہ سمعت احمد بن حنبل رحم اللہ یقول کہ ما رأیت بعینی کہ میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا کس کی طرح مثل یحیی بن سعید القطان سعید یحیی بن سعید قطان کی طرح کی بہت بہترین محدث عالم تھے هذا حدیث حسن صحیح وقد رواه الشعب والثوری عن الاحمش نحوه وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال اخبرنا وكيع عن الاعمش عن زيد نحوه باب ما جاء كل مولود يولد على الفطره اس باب کے اندر یہ بیان کرنا چاہتے کہ ہر بچہ ہر لڑکا جب پیدا ہوتا ہے نا فطرت کے مطابق سارش میں اس کی تینت میں اس کی خلقت میں اصل میں بنیاد میں کیا ہوتا ہے اسلام والا دین ہوتا ہے فطرت کے مطابق ہوتا ہے فطرت کا کیا معنی کہ اگر ایک لڑکا پیدا ہو گئے اس کو مخلب طبع چھوڑ دیا جائے برے ماحول میں نہ جائے خالی طبیعت کے ساتھ چھوڑ دیا جائے نا کہ کوئی اس کو دعوت نہ دے برے ماحول میں نہ لے کے جایا جائے جب وہ کسی جگہ بڑھ جائے نا بڑا ہو جائے تو فطرتی طور پر وہ اللہ کی طرف مائل ہو جاتا ہے وحدانیت کا قائل ہوتا ہے لیکن کیا ہوتا ہے جب ایک بچہ دنیا میں آ جاتا ہے بڑا ہو جاتا ہے تو والدین اس کو گمراہ کر دیتے ہیں اسی طرح سے برے ساتھی اور بری مجلس اور ماحول کیا کر دیتے اسے بدل دیتا ہے وبه قال حدثنا محمد بن يحيى القطعي قال اخبرنا عبد اللذيذ بن ربيعة البناني قال اخبرنا الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على المله هر بچے کی پیدائش اسلام پر ہوتی ہے لیکن بعد میں یہ ہوتا ہے کہ فابواه يهودانه پھر اس کے والدین اگر یہودی ہوتی نا تو اس کو یہودی بنا دیتے ہیں وَيُنَصِّرَانِهِ یا وہ انگریز ہو فرنگی ہو نصرانی دین والے ہونا تو پھر اسے نصرانی بنا دیتے ہیں وَيُشَرِّقَانِهِ یا وَيُمَجِّسَانِهِ ایک اور حدیث میں کہ یعنی مقصد یہ بتانا ہے کہ کسی بھی دین کے حامل ہو اس کے والدین تو ظاہر سی بات ہے نا کہ بچہ اپنے والدین سے کیا کر لیتے ہیں اثر لیتا ہے تو اسے مشرک مجوس بنا دیتے ہیں قیل کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ فمن حلق قبل ذلك اگر ایک بچہ ہے اس سے پہلے کیا ہو جائے وفات ہو جائے مثلا عاقل نہیں ہوا عقل سے پہلے بلوغ سے پہلے وفات ہو گیا اور اس کو دین نہیں سمجھ آ رہا تو اس وقت وفات ہو گیا تو اس کے متعلق کیا بات ہے قول فرمایا کہ اللہ اعلم بما کانوا عاملین به کہ جو کچھ عمل کر رہے تھے نا اسی کے مطابق فیصلہ ہوگا اللہ کو خوب معلوم ہے اصل میں ایک مسئلہ بتانا چاہتے ہیں نا کہ وہ بچے جو کافر ہو کے ہوتے ہیں نا چھوٹے نا بالغ بے عقل بچے اگر وہ مر جائے تو وہ کہاں جائیں گے تو بعض علماء حضرات فرماتے کہ وہ اعراف میں رہیں گے بعض علماء فرماتے کہ نہیں جنت جائیں گے کیونکہ ابھی تک وہ مکلف ہی نہیں نا تو جب مکلف نہیں تو اسلام قالن اس پر فرض نہیں بعض علماء کہتے کہ جنتیوں کے خادم بنیں گے بعض علماء کہتے کہ قیامت کے دن ایک آگ نمودار کی جائے گی ان سے کہا جائے گا کہ تم اس میں کود لو اگر وہ کود جائے نا تو وہ آگ ان کے لیے جنت بن جائے گی اگر کوئی اس میں نہ کودے نا تو اس کے لیے جہنم بنے گی لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس کے متعلق جو خاموش رہنا چاہیے اس مسئلے میں توقف کرنا چاہیے سکوت کرنا چاہیے کیونکہ جس چیز کے متعلق نہ تو ہمیں مکلف کر دیا گیا ہے اور نہ قبر میں ہم سے اس کا سوال ہوتا ہے نا تو ایسے مسائل کو چھیڑنا نہیں چاہیے کیونکہ بعد ایسے مسائل ہوتے نا کہ اس سے چھیڑنے کی وجہ سے آدمی اپنے ایمان کو کیوں خراب کرے خاموش رہے نا جب اللہ نے اسی بات کو رسول نے اسی بات کو
مخفی رکھ دیا ہے اور کئی احتمالات رکھتے ہیں نا, تو قطعی طور پر اس میں کسی استعمال کو آدمی اپنا نہیں سکتا, بلکہ اسی بات میں خاموشی رہنا چاہیے, اچھی بات ہوگی. وبی قال حدثنا ابو قریب والحسین بن قریش قال اخبرنا وکیع عن الامش بن حارث صلى الله عليه وسلم منه بمعناه وقال يولد على الفطرة. هذا حديث حسن صحيح وقد رواه شعبة وغيره عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال يولد على الفطرة. باب ما جاء لا يرد القدر إلا الدعاء. وإذ باب کے اندر بیان کرنا چاہتے ہیں کہ تقدیر کو اگر کوئی چیز بدل سکتی تو وہ دعا ہے. کیا معنی؟ اصل میں ایک مقصد بیان کرنا چاہتے ہیں کہ تقدیر کی دو قسمیں ہیں, ایک تقدیر مبرم ہوتی نا کہ وہ بدلتی نہیں اور اس کے اندر کوئی تبدیل تغیر نہیں ہے, تو ایک تقدیر معلق ہوتی ہے کہ اس میں تبدیلی آ جاتی ہے, وہ انسان کے عمل پر موقوف ہوتا ہے نا کہ اگر اس کے لیے کیا اگر اتنا عمل کرے دعا کرے اور اسباب اپنائے محنت اٹھائے مشقت اٹھائے تو پھر وہ تقدیر معلق بدل جاتی ہے. تو اسی کے متعلق فرمانے کے لئے رد القدر سے کون سی تقدیر مراد ہے؟ تقدیر معلق, یہ دعا کی برکت انسان کے لیے بدل جاتی ہے. وفي قال حدثنا محمد بن حميد الرازي وسعيد بن يعقوب قال اخبرنا يحيى بن الضريس عن ابي موجود عن سليمان التيمي عن ابي عثمان النهدي عن سلمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال السلام نے فرمایا کہ لا يرد القضاء الا الدعاء, کہ دعا سی چیز کیا ہو جاتی بدل جاتی ہے. ولا يزيد في العمر الا البر, کہ عمر میں زیادتی نہیں کر دیتی مگر نیکی, یہ نیکی سے عمر زیادہ ہو جاتی. کیا معنی؟ کہ عمر میں برکت آ جاتی ہے, تھوڑے وقت میں زیادہ کام کر سکتا ہے. وفي الباب عن ابي اسيد هذا حديث حسن غريب لا نعرف الا من حديث يحيى بن غريث وابو داود وابو مودود اسنان يدو هي ابو مودود احد ما يقول يقال له فزة وسنان فزة ولا قردوش رقون عبد العزيز بن ابي سليمان احدهما بشريك وبشريك تا ولا خر مدينة دوسرقا تا مدينة تا وكان في اثر ما قدر دونه كزمانا كي عماس کرته وابو مودود الذي روا هذا الخاتص ومودود جسني حديث من كيسي كون مراده اسمه فزة فزة بشري مراده. آگے فرما رہے کہ باب ما جاء ان القلوب بين اسماء الرحمن, اس باب کے اندر بیان کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو دل ہوتے ہیں نا دل, یہ اللہ کی دو انگلی کے درمیان, کیا معنی؟ یعنی بلا کیف کما یلی کو بشان ہی, یعنی دل جو ہے نا تمام کے تمام انسانوں کے دل اللہ کے قبضے میں ہے, جس طرح سے کرنا چاہے نا اس کے لیے ممکن ہے. اسی لیے ہر وقت دعا کرنا چاہے کہ اللہ ہمارے دلوں کو بدل دے ایمان کی طرف, یعنی برائی سے بچا دے اور ہمارے دل کے ایمان پر ثابت رکھیے. اسی کے متعلق فرما رہے ہیں قال حدثنا حناد قال اخبرنا ابو معاویہ عن الاعمش عن ابی سفیان عن انس بن عن انس رضی اللہ عنہ قال فرما رہے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکثر ان یقول, کیا آپ علیہ السلام بکثرت یہ دعا کر رہے تھے کہ یا مقلب القلوب, اے دلوں کے بدلنے والے, ثبت قلبی علی دینک, میرے دل کو دین پر مضبوط رکھیے. فقلت میں نے کہا یا نبی اللہ آمنا بک, ہم نے آپ پر ایمان لائے ہوا بما جئت به, اور جو دین آپ نے لائے اس پر پہل تھا, تخاف علینا, کہ ہمارے متعلق آپ کو کچھ خوف و خطرہ ہے کہ نعوذ باللہ ہم بے ایمان ہو کر مرے. قال فرمائے نعم کیوں نہیں, ان القلوب بین اصبعین من اصحاب اللہ یقلبها کیف شاء, کہ اللہ کے قبضے میں ہے, جس طرح کرنا چاہے نا اس کے لیے ممکن ہے. اسی لیے کیا کرنا چاہیے؟ ہمیشہ یہ دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ ہمارے دل کو تاموت کیا کرے, ثابت رکھے اور ہمیں ثابت قدمی نصیب فرمائے, استقامت نصیب فرمائے اور ہمیں بدینے سے اور کفر و شرک سے بچا دے. وفی الباب عن النواس بن سمعان وام سلمہ وعائشہ وابی ذر هذا حدیث حسن صحیح وهكذا روا غير واحد عن الأعمش عن أبي سفيان عن أنس وروا بعضهم عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم وحديث أبي سفيان عن أنس أصح.
باب ما جاء باب اس کے متعلق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ان اللہ کتب کتابا لاہل الجنہ واہل النار، کہ اللہ نے جنتی کے لیے پہلے سے لکھ دیا ہے کہ جنتیوں اور جہنمیوں کے لیے پہلے سے لکھ دیا ہے نا کہ وہ جہنمی اور دو کتابیں ہیں. بطور تمثیل کے کہہ رہے، تمثیل ہے یہ ایک کہ ایک مرتبہ پیغمبر علیہ السلام آئے، یہ صحابی کہتے ہیں عبداللہ بن عمر سے کہتے ہیں کہ اس کے ہاتھ میں دو کتابیں تھی. آپ علیہ السلام اس کی طرف اشارہ کر کے پوچھا کہ یہ کتابیں کس کے متعلق آپ لوگوں کا کیا خیال ہے، تو یہ بات کہہ رہے. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا الليث عن أبي قبيل عن شفي بن ماتع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال يكير خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده كتابان، ایک مرتبہ علیہ السلام تشریف لا کر اس کے ہاتھ میں دو کتابیں تھی، دکھا کر فقال ہم سے کہا کہ اتدرونا، تمہیں معلوم ما هذان الكتابان، یہ دو کتابیں کیا ہے اور کس چیز کے متعلق ہے؟ یہ جو اشارہ کیا ہے نا مشار الیہ بنا کر، تو یہ ایک معنوی چیز جو ہے نا کس کی طرح بن گئی تھی، حسی کی طرح تمثیل کے طور پر، کیا تو سچ میں کتابی تھی یا ویسے مبصر بنائی گئی تھی. فقلنا ہم نے کہا کہ لا یا رسول اللہ، ہمیں تو اس کے متعلق معلوم نہیں، لن تخبرنا، اگر آپ ہمیں بتا دے. فقال علیہ السلام نے اشارہ کرتی ہوئی کہا للذی بیدہ الیمنا، جو کتاب دائیں ہاتھ میں تھی، کہا کہ ہذا کتاب من رب العالمین، یہ اللہ کی طرف سے کتاب پی ہے، اسماء والی الجنت میں جنتیوں کے نام، اسماء آبائی و قبائل، اسی طرح ان کے آبا و اجداد اور قبیلوں کے نام، یعنی تمام تعارف ہے اس میں. ثم اجمل على آخر، پھر مزید آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اجمال فرمایا، یعنی تشریح وغیرہ نہیں فرمائی. فلا یزاد فیہم، یا اللہ رب العزت نے اس کے متعلق کیا فرمائی ہے، اجمال فرمایا ہے. فلاد فی مالین قسم آباد، اس میں کوئی زیادتی کمی نہیں ہوگی، بس یہ جو کچھ لکھ دیا ہے یہ ہٹا لے. ثم قال للذي في شمال پر بائیں ہاتھ میں جو کتاب اس کی طرف اشارہ کرتی ہے، کہا کہ ہذا کتاب من رب العالمین، اللہ کی طرف سے، فی اسماء النار واسماء آبائهم وقبائلهم، اس میں جنتیوں کے نام اور اس طرح جہنمیوں کے نام اور جو ان کے آبا و اجداد وغیرہ تمام تعارف ہے. ثم اجملا، یا اجملا علی آخر، پھر اس کی مزید تشریح وضاحت نہیں کی گئی. فلاحزاد فی مالین قسم نما بتا، اس میں کمی زیادتی نہیں ہوگی. فقال اصحاب، پر صحابہ کرام نے جب یہ ساری بات سن کر کہا کہ ففی مل عمل یا رسول اللہ، ان کان امر قد فرغ منہ، کہ اگر اس طرح کا کوئی معاملہ پہلے سے طے ہو چکا ہے نا، ہٹا لے، تو پھر عمل کرنے کی کیا ضرورت، پھر کس لیے جو اپنے آپ کو تکھائے. تو فقال آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھیے، یہ تو ویسے ایک دلیل نقلی کے طور پر، لیکن نقلی طور پر بھی تو انسان سمجھے نا کہ دنیا کس لیے مشقت کی دنیا ہے نا، اس میں سارے لوگ کماتے رہتے، صبح سے شام تک لوگ کیا کرتے رہتے ہیں، دور دور میں لگے رہتے ہیں اور محنت کرتے ہیں وغیرہ، بہت کچھ کرتے ہیں، تھکاوٹیں اور اسی طرح سے مصیبتیں جھیلتے رہتے ہیں، تو اس کا معنی یہ ہے کہ ہر آدمی محنت سے کام لے. فقال علیہ السلام نے بڑے بہترین الفاظ میں سمجھایا کہ دیکھیے، ایک نصیحت، اس کو ہمیشہ اپنے پلے باندھو، اس کو کبھی جو ہے اپنے آپ سے دور نہیں کرنا اور عمل میں رکھنا، کہ سدیدو، ہمیشہ سیدھے راستے پر چلو، استقامت اپنا لو. سدیدو کا کیا معنی؟ یعنی اعتدال کے ساتھ، ہر چیز میں اعتدال سے کام لو، چاہے عقیدہ ہو، چاہے عمل ہو، چاہے ذکر ہو، کوئی بھی عبادت ہونا، کوئی بھی رشتہ ہو، کوئی بھی تعلق ہو، کوئی بھی چیز ہونا، افراد سے کام نہیں لو، اور اسی طرح تفریح سے کام نہیں لو، غلو سے کام نہیں لو، تقصیر سے کام نہیں لو، کوتاہی سے کام نہیں لو، زیادتی سے کام نہیں لو، بلکہ درمیان راستہ، متوسط راستہ، توسط، اعتدال، ہر چیز میں آپ کس سے کام لے، اعتدال سے کام لے، کس طرح سے انشاءاللہ اب کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے، غلط راستے پر نہیں جائیں گے اور کسی سے دھوکہ نہیں کھائیں گے. وقارب، اور اسی طرح سے کس سے کام لو، اس سے کام لو نا کہ قریب کرنے سے، کیا معنی، یہ بھی اعتدال کے معنی میں ہے کہ اعتدال سے ہر چیز میں کام لو. فَإِنَّ صَاحِبَ الْجَنَّةِ، کیونکہ جو جنتی ہوتا ہے نا، يُخْتَمُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ، اس کا خاتمہ جنتی عمل پر ہوتا ہے. وَإِنْ عَمِلَ أَيَّ عَمَلٍ، اگر زندگی میں جو کچھ بھی کر گیا ہو نا، اس کا اعتبار نہیں،
وإن صاحب النار جهنمي يختم له بعمل أهل النار اس کا خاتمہ آخر ایسے عمل کرو تھے کہ جو جہنمیوں کا عمل ہوتا ہے وہ نہ عمل ای عمل اگر اسی زندگی میں جو کچھ بھی کیا اس کا اعتبار نہیں ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدیہ پھر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کس طرح سے کر کے یعنی اشارہ کر کے پانا پر ہم اس کو پھینک دیا پھینکنے کا کیا معنی نے جھاڑ دیا جیسے عموماً لوگ ہاتھوں کو جھاڑ دیتے ہیں نا ثم قال پھر فرمائے کہ فرغ ربک من العباد کہ اللہ رب العزت فارغ ہو چکے فارغ کہیں معنی نہیں کہ ہماری طرح وہ کیا ہے مشقت و محنت اس پر آ جاتی ہے اور ایک کام اس کے لیے بوجھل بن جاتے کوئی بھی کام اس کے لیے بوجھل نہیں بن جاتا کہ فریق فی الجنت و فریق فی السعیر کہ اٹل فیصلہ ہو چکا ہے کہ ایک فریق جہنم میں ہوگا اور ایک جنت میں ہوگا یعنی دونوں کے لیے اپنی اپنی مخلوق پیدا کی ہے وفي قال حدثنا قتيبة قال أخبرنا بكر بن مضر عن أبي قبيل نحوه وبالباب عن ابن عمر هذا حديث حسن صحيح غريب وأبو قبيل اسمه حيي بن هاني قال أخبرنا لي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر سمعنا عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله إذا آگے پیغمبر فرما رہے کہ ان اللہ اذا اراد بعبد خيره کہ جب اللہ کسی انسان کے لیے خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کے ساتھ احسان اور بالائی کرنے کا ارادہ کرتے ہیں نا تو استعمله اسی کو اسی کام میں لگا دیتا ہے فقیل کسی نے پوچھا کہ کئی پیسہ ملو یا رسول کس طرح اس میں لگا دیتا ہے استعمال کرتا ہے قال فرمائے کہ یوفقه لعمل صالح قبل الموت کہ موت سے پہلے اس کو عمل صالح کی توفیق دے دیتا ہے تو یہ انسان کے لیے کیا بن گئی ایک معیار بن گئی اور ایک کسوٹی اس کے ہاتھ میں آ گئی اور ایک کیا آ گیا اس کے ہاتھ میں ترمامیٹر آ گیا اگر آپ نے آپ کو چیک کرنا چاہے نا کہ میں میرا بات ہے دیکھ لے اگر اس کے اعمال اچھے تو سمجھ لے کہ وہ نیک بندہ ہے صالح ہے سعادت مند ہے اگر اس سے برے اعمال سرزد ہو رہے نا تو پشیمان ہو جائے ڈر جائے پناہ مانگے ممکن ہے کہ اس کا خاتمہ خراب ہو جائے هذا حدیث صحیح ایک بیماری ایک انسان سے دوسرے کو نہیں لگتی اور اسی طرح سے عامہ یعنی جو الو یا عقیدہ جاہلیت یا جو عندیت ان لوگوں کا نا اس کی بھی اسلام نے نفی فرمائی والا سفر اس طرح سفر کے متعلق جو لوگ خیالات کرتے ہیں نا کہ اس میں بہت ساری بیماری آ جاتی اور بلاؤ کے منہ کھل جاتے ہیں تو اس کے متعلق کہتے کہ صرف کیا ہے جاہلی خیالات ہے اسلام میں اس کی کوئی حیثیت نہیں یا پر جکانا کہ لا عدوہ کی ایک بیماری متعدی نہیں ہوتی سرایت نہیں کرتی کسی اور کی طرف اس کا یہ معنی ہے کہ ظاہر الفاظ میں کسی طرح نتیجی بھی ہوگی معنی یہ بتانا ہے کہ دیکھے ایک بیماری یا ایک مرض جو ہے نا دوسرے آدمی کو لگ سکتے اس میں تعدیہ ہوتا ہے البتہ بذات خود تعدیہ نہیں ہوتا اللہ کر دیتا ہے فرمائنا تو اسے بتانا مسجد کے لیے کہ یہ خیال نہ کرے کہ ہر بیماری بذات خود کی ہو جاتی سرایت کر جاتی متعدی ہو جاتی نہیں بمشیت الہی متعدی ہو جاتی اسی طرح والا عام ماں یہ خیال کرنا کہ اگر الو اگر ایسے گزرے تو ویرانہ ہو جائے گا اجاڑا ہو جائے گا بے بادی فبي قال حدثنا بندار قال اخبرنا عبد الرحمن بن مهدي قال اخبرنا سفيان عن عمارة بن القعقاع قال اخبرنا بزرعة بن عمرو بن جرير قال اخبرنا صاحب لنا عن ابن مسعود رضي الله عنه قال فرمار قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ایک مرتبہ آپ علیہ السلام نے خطاب کرتے ہوئے ہم سے کہا کہ لا یعدی شیء شیء کہ ایک چیز دوسرے کو لکھا جائے فقال عربی نے ایک دیہاتی نے پوچھا یا رسول اللہ البعیر اجرب الکشف یدنی ہے ویجرب الابل کلہا کیا رسول کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک خارش زدہ ہوں تو کہ جس کو خارش لگی ہو نا وہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے اونٹوں کے ساتھ مل کر سارے اونٹ کیا کر دیتا ہے خارش زدہ کر دیتے سب کو خارش کی بیماری لگ جاتی ہے
آپ تو کہتے کہ بیماری متعدی نہیں ہوتی آپ تو دے کے بیماری متعدی ہو جاتی فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام سے پوچھا کہ دے کے آپ نے جو خیال کیا کہ جو بات آپ نے کہی کہ بیماری متعدی ہو جاتی بذات خود تو ذرا مجھے یہ بتاؤ کہ فمن اجلب الاولا کہ باقی اونٹوں کو تو اس نے کیا کر دی خارش لگا دی لیکن پہلے ان کو کس نے خارش لگایا تھا تو آدمی لا جواب ہو گئے نا ظاہر سی بات ہے کہ پہلے ان کو تو کہاں سے خارش لگ گئی تو معلوم ہو گیا کہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے کہ لا عدوا کہ کوئی چیز اور کی طرف متعدی نہیں ہوتی بذات خود ولا سفر اس طرح سفر بھی خلق اللہ کل نفس اللہ رب العزت نے ہر نفس کو پیدا کیا ہر نفس منفوس کو پکتا بحیاتہا ورزقہا ومصائبہا اس کی زندگی رزق اور مصیبت وغیرہ سب کچھ لکھ دیا ہے وفی الباب عن ابی ہریرہ کا ابن عباس وانا سو سمیت محمد بن عمرو بن صفوان الثقفی البصری قال سمیت علی بن المدینی یقول علی بن مدینی رحمت اللہ علیہ فرماتے کہ لو خلقت بین الرکن والمقام کہ اگر مجھے کوئی رکن یمنی اور مقام ابراہیم کے درمیان کھڑے ہو کر قسم دینا تو لحلفت میں قسم کا کر کہہ سکتا ہوں کہ انی لم ار احدا اعلم من عبد الرحمن بن مہدی کہ عبد الرحمن بن مہدی سے زیادہ علم والا کسی شخص کو میں نے نہیں دیکھا یہ اسی کے کیا ہے اپنا خیال ہے یعنی اپنے اعتبار سے کہہ رہے باب ما کیونکہ وفوق کل ذی علم علیم باب ما جاء فی الایمان بالقدر باب تندری بیان کرنا چاہتے کہ تقدیر خیر کی ہو یا شر کی پر ایمان رکھنا آدمی کے لیے واجب ہے کہ جو کچھ ہوتا ہونا یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اس کے متعلق خود یہ نہ کہے اگر یوں ہوتا تو پھر یہ ہوتا اگر ایسا نہ کر دے ایسا نہ ہوتا کیونکہ رضا بالقضاء واجب ہے ہر شخص پر وہ فی الباب آگے کہہ رہے کہ وبی قال حدثنا ابن الخطاب زیاد بن یحیی البصری قال اخبرنا عبد الله بن میمون عن جعفر بن محمد نبی عن جابر بن عبد الله رضی اللہ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم كي لا يؤمن عبد حتى يؤمن بالقدر خيره وشره کہ ایک مسلمان اس وقت تک کامل مومن نہیں بن سکتا جب تک ایمان نہ رکھے اس بات پر کہ چاہے خیر اس کو پہنچے یا شر یہ اللہ کی طاقت سے اللہ کی طرف سے ہے وہ حتى يعلم جب تک یقین نہ رکھے کہ ان ما اصابه لم يكن ليخطئ کہ جو کچھ اس کو پہنچ گیا نا یہ اس سے بچنے والا نہیں تھا یعنی اگر بہت کچھ خرچ کر دیتا یا محنت کر دیتا تو کچھ بھی اپنا بچاؤ نہ کر پاتا وانما اخطأه اور جو کچھ اس کو نہیں پہنچا نا لم یکن لیصیبہ اس کے لیے نہیں تھا کہ اس کو نہ پہنچے یعنی جو کچھ پہنچ رہا یا نہیں پہنچ رہا نا اس میں اس کی کوئی طاقت نہیں چلتی کوئی تدبیر کوئی حیلہ اس سے اس کا کام نہیں بنتا وفی الباب عن عبادۃ وجابر وعبد اللہ ابن عمر هذا حدیث غریب من حدیث جابر لا نعرف الا من حدیث عبد اللہ ابن میمون عبد اللہ ابن میمون منکر الحدیث وبه قال حدثنا محمود بن منکر الحدیث بھی کہا جا سکتا ہے وبه قال حدثنا محمود بن غیلان قال اخبرنا ابو داود قال انبانا شعبہ عن منصور عن ربیعی بن حراش عن علی رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ لا یؤمن عبد حتى یؤمن باربع کہ مسلمان اس وقت تک کامل ایمان والا نہیں بنتا جب تک چار باتوں پر ایمان نہ لائے یشہد ان لا الہ الا اللہ و انی رسول اللہ پھر تو کیا کرے کلمہ طیبہ پڑھے یعنی اللہ کو مانے صفات کے ساتھ اور اس طرح سے مجھے رسول مانے بعثنی بالحق اس نے مجھے حق کے ساتھ بھیجا ہے یہ تمام چیزیں مانے بدیہیات دین جس سے انکار نہ کرے ویؤمن بالموت موت پر بھی ایمان لائے یہ اللہ کی طرف سے کسی کے ہاتھ میں نہیں ویؤمن بالبعث بعد الموت اور موت کے بعد دوبارہ کی جو زندگی اس پر بھی ایمان لائے کہ حشر نشر میرا ہوگا یعنی دہری نہ ہو اس انا کی آخرت کا منکر اور صرف مادہ پرست میٹریلسٹ نہ ہو ویؤمن بالقدر اور تقدیر پر بھی اس کا ایمان ہو کہ جو کچھ بھی اس دنیا میں ہوتا ہے نا یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے یہ مادہ یا یہ دنیا کا جو مادہ یہ نہیں چلا رہا وبه قال حدثنا محمود بن غیلان قال اخبرنا عن نضر بن شمیل عن شعبۃ نحو الا انه قال اس نے یہ بھی فرمایا کہ ربعی عن رجل عن علی حدیث ابی داود
آگے کہہ رہے کہ یہ ابو داؤد والے جو حدیث ہیں ہم شو بتائیں گے صح میرے نزدیک زیادہ صحیح ہے من حدیث النظر وهكذا رواه غير واحد عن منصور عن ربعي عن علي قال حدثنا الجارود قال سمعت وكيعا يقول بلغني ان ربعي بن سراش لم يكذب في الاسلام كذبة يا كذبة ربعي بن سراش الاسلام لانه کے بعد کبھی جھوٹ بات نہیں کہی باب ما جاء ان النفس تموت حيث ما كتب لها اس باب کے اندر یہ ہے کہ جس انسان کے لیے جس جگہ موت لکھی گئی نا کہ یہ فلاں جگہ مرے گا تو اسی کی طرف یہ جائے گا وہاں اس کو حاجت درپیش ہوگی میں یہ مسئلہ بتانا چاہتے کہ اگر زندگی میں کوئی آدمی اپنے لیے کیا کرے کفن خریدنا چاہے تو یہ جائز ہے اپنے پاس رکھے البتہ اپنے لیے قبر بنا سکتے زندگی میں یا نہیں تو بعض علماء نے منع فرمایا نا کہ یہ معلوم نہیں کہ بھائی ارض تموت کو کہاں یہ مرے گا لیکن صحیح بات ہے جمہور کے نزدیک اگر اپنے لیے قبر کھو دینا زندگی میں تھی بھی جائز ہے کہ بھائی ارض تموت کا منع ہے کہ اس کو معلوم نہیں غیر میں سے کہ کہاں مرے گا اور مثلا اس کو کس طرح سے موت واقع ہوگی وبه قال حدثنا ابن دار قال اخبرنا محمد قال اخبرنا سفيان بن ابي اسحاق عن مطر بن مقام قال ذكر ان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال السلام نے فرمایا اذا والله لعبده ان يموت بارض کہ جب اللہ کسی انسان کے لیے فیصلہ کر دیتا ہے یعنی فیصلہ کیا ہے کہ جس جگہ وہ مرے نا تو جعل له الیہ حاجہ اس زمین کی طرف اسے ایک حاجت درپیش کر دیتا ہے وہاں اس کی حاجت ہو جاتی جا کر وہاں مرے گا وفی الباب یا نبی عزہ هذا حدیث غریب ولا نعرف لمطر بن عقام عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم غیر هذا الحدیث رضیق قال حدثنا محمود بن غیلان قال اخبرنا محمد وابو داود الحضري عن سفيان النقوي قال حدثنا احمد بن غني ولي بن فجر المعنى واحد قال اخبرني اسماعيل بن ابراهيم عن ايوب عن ابي المليح عن ابي عز قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قضى الله لعبد ان يموت بارض جعل له اليها حاجه او قال بها حاجه هذا حديث صحيح ابو عز له صحبه في بكاه هذه صحبته به في امبتن كسات صحبته كما ان مجلس وغيرها من رهي هي اسم يسار بن عبد وابو الملك بن اسامه اسم امير بن اسامه بن بسم الله الرحمن الرحيم ابواب القدر ان ابواب کے اندر مصنف رحمت اللہ علیہ تقدیر کے متعلق مسائل بیان کرنا چاہتے ہیں ایک ہی تقدیر قدر بھی اس کو کہتے ہیں اور ایک قضا تقدیر قدر کا معنی ایک چیز کا اندازہ لگانا ایک چیز کو پہلے خاکے کے طور پر تیار کرنا اور قضا کا کیا معنی پھر اسی خاکے کے مطابق اس کو کیا کرنا وجود میں لانا جیسے ایک انجینئر ہوتا ہے نا پہلے کیا کرتا ہے خاکہ نقشہ بناتا ہے اس کے بعد عمارت کھڑی کرتا ہے تو اسی طرح قدر و قضا بھی ہے ان ابواب کے اندر ہی بیان کرنا چاہتے کہ دیکھیں تقدیر پر ایمان لانا فرض ہے اور اس کے متعلق ڈسکس کرنا فضول بحث کرنا منع ہے شریعت میں تو تمام مسائل کے اندر ترتیب سے آ رہے کہہ رہے کہ ابواب القدر عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باب ما جاء من التشدید فی الخوض فی القدر اس باب کے اندر بیان کرنا چاہتے کہ تقدیر کے اندر بحث مباحثہ کرنا دست اندازی کرنا فضل بیس کرنا یہ شریعت میں شدید اسے شدید نہیں آئی ہے تشدید منع یعنی کی ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا بالخوض دست اندازی کرنا بالقدر تقدیر کے متعلق یعنی تقدیر کے متعلق گفتگو کرنا کہ کیا چیز ہے اور کیا حقیقت ہے اس کو کوئی نہیں جان سکتا وبه قال حدثنا عبد الله بن معاويه الجمحي قال اخبرنا صالح بن صالح المري عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه قال یہ کہتے ہیں کہ خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن نتنازع في القدر ایک مرتبہ ہم تقدیر کے متعلق کچھ بحث کر رہے تھے تنازع کا کیا معنی منازع کر رہے تھے منازع کا کیا معنی یعنی عام بحث کر رہے تھے تو
پیغمبر سے اس اثناء میں نکل کے ہمیں دیکھ لیا کہ لوگ لگی ہوئے بحث کر رہے تقدیر کے متعلق گفتگو کر رہے فغضب بہت سا غصہ ہو گئے حتی احمر وجهه یا تک اس کا چہرہ سرخ ہو گیا حتی کانما فقح فی وجنتیہ الرمان گویا کہ اس کے رخساروں پر انار کا سرخ پانی ڈالا گیا ہے جیسے انار کا پانی سرخ ہوتا ہے نا کسی کے چہرے پر لگا دیا جائے تو اسی طرح اس کا چہرہ غصے کی وجہ سے سرخ ہو گیا لال پیلے ہو گیا علیہ الصلوۃ والسلام فقال پھر فرمایا کہ ابھی ہذا امرتم ابھی ہذا ارسلت الیکم کیا تم اس کا حکم دیا ہے کہ تقدیر کے متعلق آپ گفتگو کرے کہ اسی کا تمہیں حکم دیا گیا ہے کیا اسی مقصد کے لیے میں بھیجا گیا ہوں کہ آپ لوگ تقدیر کے متعلق گفتگو کرے تنازع کرے یہ خوب یاد رکھے کہ انما حلق من کان قبلکم حین تنازع فی هذا الامر کہ تم سے پہلی امت جو ہلاک ہو گئی ہے برباد ہو گئی ہے ان کی تباہی کا جو سبب بنا ہے وہی ہی تقدیر کے اندر فضول جھگڑنا اور بحث کرنا ان کے لیے سبب بن گیا عزم تو علیکم میں تاکید کے ساتھ تمہیں کہتا ہوں قسم دے کر کہتا ہوں کہ ان لا تنازع فیہ کہ ان اس کے متعلق کوئی گفتگو نہیں کرنا بس آمنا وصدقنا کہا کرو آمنا وصدقنا سمعنا واطعنا سن لیا مان لیا ایمان لاتے ہیں تصدیق کرتے بس اس سے کام لو وفي الباب عن عمر وعائشة وأنس هذا حديث غريب لا نعرف إلا من أخرج من حديث صالح المري له غرائب يتفرد بها باب سيما قبل هذا ميرك ربي قال حدثنا يحيى بن حبيب بن عربي قال أخبرنا المعتمر بن سليمان قال أخبرنا أبي عن سليمان الأعمش عن أبي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حضرت ابو هريره نقل کر رہے کہ آپ علیہ السلام نے